हेलो एंड वेलकम टू ज़रा हटके। मुबशर ज़ैदी, ज़रार खोड़ो और वसअतुल्लाह खान का सलाम। आज वो वक्त आ गया है जब पाकिस्तान की 80% सियासी क़यादत ऑफशोर हो चुकी है, यानी लंदन पहुंच चुकी है। ये लाइन मैंने ज़रार की चुराई है जो गिफ्ट किया मैंने आपको, बिल्कुल मेफेयर फ्लैट की तरह, बिल्कुल मेफेयर फ्लैट की तरह। और जो बाकी 20% रह गए यानी हज़रत इमरान खान साहब, वो भी अनकरीब जाने वाले हैं। तो अवामी नेशनल पार्टी इधर ही है, अवामी नेशनल पार्टी भी कहीं और है। मैं आपको बता दूंगा, असफंयार वली जहाँ पे वो उनका बिजनेस कर रहे हैं तो वो भी ऑफशोर नहीं है, लेकिन मतलब मुल्क से बाहर है। तो अब क्या हो, बड़ी तहकीकात की बातें हुई, जुडिशल कमीशन की बातें हुई, ये कर लेते हैं वो कर लेते हैं। तो हमें लगा कि एक लक्की विफाकी सर्कस लगा हुआ है मुल्क में, जहां हर कोई भांत भांत की बोलियां बोल रहा है। आज वज़ीर दाखिला चौधरी निसार, जो अपनी 1 घंटे की प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए बहुत मशहूर हैं, जिसमें काम की बात शायद 5 सेकंड की होती है, और वही काम की बात सुन लेते हैं उनसे पहले। तो ज़रा चौधरी निसार का आप सुनाइए, वो क्या कह रहे हैं। कई जजेस ने टाइम भी मांगा और बगैर कंडीशन लगाए माजरत की। कईयों ने 2-3 दिन मांगे, कईयों ने 24 घंटे मांगे, कईयों ने 48 घंटे मांगे। मगर जो माहौल इस वक्त छाया हुआ है पूरे पाकिस्तान में, इस आला मकाम पर एक एक जज ने 1 दिन बाद, 2 दिन बाद, 4 दिन बाद बगैर वजह बताए माजरत की। क्या मौसूमियत है, यानी रिटायर्ड जजेस माजरत करें बगैर वजह बता के? वो बात समझ में नहीं आ रही। ये हर जज के जो है वो हाथ बांध रहे हैं कि सर आप तहकीकाती कमीशन की सरबराही कबूल कर लें। तसद्दुक़ हुसैन जिलानी साहब भी इंतकार कर चुके हैं, नासिरुल मुल्क साहब, साबिक़ चीफ जस्टिस। इफ्तिखार चौधरी को क्यों नहीं अप्रोच करते यार? वो तो मेरा ख्याल है कि फ़ौरन मुल्की मफाद में एक्सेप्ट कर लेंगे। क्या मसला क्या? आजकल वो सियासत खेल रहे हैं ना, शायद उन्होंने कोई पार्टी वार्टी लॉन्च किया हो सकता है, लेकिन साबिक़ ऑर्गेनाइजेशन में इतने मसरूफ हों कि उनके पास टाइम ना हो। साबिक़ जज तो है ना, साबिक़ जज। और आजकल इस तरह के मामलात में दिलचस्पी भी है। एक बात समझ नहीं आ रही मुझे तो, वैसे चौधरी साहब की कोई बात, किसी बात की समझ नहीं आती। अब जैसे ये हर बार ये बात करते हैं, आज भी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बात की थी कि जी अगर इमरान खान साहब हमारे बारे में बात कर रहा है तो अगर मैं शुरू हो जाऊं इसके जो साथी हैं उनके रिकॉर्ड्स और उनके केसेस निकालना तो ये हो जाएगा वो हो जाएगा। यानी कि सबूत पेश करने की धमकी क्यों देते हैं वज़ीर दाखिला? सबूत पेश क्यों नहीं करते? सबूत पेश क्यों नहीं करते? और सबूत पेश करने की भी क्या जरूरत है यार? आप इंटीरियर मिनिस्टर हो मेरी जान। अच्छा, ये मुझे कोई समझा दे। उसके बाद इमरान खान पीटीआई बहुत ज़्यादा दबंग स्टाइल में वापस आए और उन्होंने जो है ना वो कुछ कहा है, लेकिन नवाज शरीफ को सुन लेते हैं। वो लंदन में इस वक्त मीडिया से बात कर रहे हैं, अगर सुन लेते हैं कि वो क्या कह रहे हैं, ऑफ शोर क्या कह रहे हैं वो, तो लेट्स हियर हिम। पाकिस्तान खुशहाली को तरस रहा है। पाकिस्तान इन चीज़ों का मुतहम्मिल नहीं हो सकता तो उसकी तरक्की का रास्ता रोका जाए। और मैं ये समझता हूँ कि ये कोई भी ऐसा इशू खड़ा करके तो पाकिस्तान की तरक्की का रास्ता रोकने की तो कोशिश नहीं करनी चाहिए, और ना ही हम ऐसा होने देंगे। ये सब की बात सुने, हम बड़ी बुर्दबारी के साथ, सब्र तहम्मुल के साथ और एक जमहूरी रवायात को और ज़्यादा आगे बढ़ाने की खातिर हमने 2014 का भी जो है वो तमाशा बर्दाश्त किया, जो धरना था, और अब भी जो वो कह रहे हैं वो सब कुछ हम कंधा पेशानी के साथ बर्दाश्त कर रहे हैं, लेकिन उनको कम से कम इसका नाजायज फायदा उठाने की कोशिश नहीं करेंगे। दूसरी पार्टी के लीडरों के साथ मुलाकात का इरादा है जी? जरदारी साहब के साथ खासकर कोई मुलाकात का इरादा है जी जरदारी साहब के साथ, खासकर मुफाहिमत की पॉलिसी के तहत? जी, जरदारी साहब के साथ जो वो हमारा एक अच्छा ताल्लुक रहा है। और देखिए, मैं आपको ये बात एक बताऊँ कि आज उस ताल्लुक की याद नहीं आ रही कि आज हमें कोई ऐसी ज़रूरत है और हम ताल्लुक बनाना चाहते हैं। मैं जब प्राइम मिनिस्टर बना था तो सबसे पहले बनने के बाद मैं उस वक्त के सदर जो थे सब उनके पास गया और उनके साथ बैठ के चाय पी, और मैंने उनको कहा, मैंने कहा कि आपका जब टर्म पूरा होगा तो आप भी काइंडली मेरे साथ खाना खाइए, और खाना खाएं और अच्छी तरीके से हम रुखसत करें
ہم آپ کو اور آپ نے جو ہمیں ویلکم کیا ہے، انتخابات کے نتائج کو تسلیم کیا ہے، تو یہ اچھی روایت ہے، اس کو آگے بڑھانا چاہیے. ان کو ہم نے دعوت دی جانے سے پہلے اچھی طرح سے کیا. یہ روایات میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی آپ پہ بہترین روایات آگے بڑھانا چاہیے. آگے بڑھانا اس سے ہی ان شاء اللہ پاکستان میں ڈیموکریسی، جمہوریت اور رول آف لا مضبوط ہوگا. تو میں تو اس بات کا بڑا مکمل حامی ہوں. اور آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ جب ملتان کا افتتاح تھا اور میں نے کہا ہے آپ بھی، کیونکہ آپ نے اس ایئرپورٹ کی بنیاد رکھی تھی، آپ اس کے افتتاح میں بھی شامل ہوں. تو یہ تو ہم اللہ کے فضل و کرم سے پچھلے کئی سالوں سے، اور آپ جانتے ہیں کہ جب پچھلا دور تھا پیپلز پارٹی کا، ہم نے ایک دن بھی یعنی کہ گورنمنٹ کو بنانے کی کوشش نہیں کی. اور مجھے بہت سارے پوچھتے تھے، اینکر حضرات سے پوچھتے تھے کہ کب آپ استعفے دے رہے ہیں. کوئی استعفوں کی سیاست نہیں. کہ پاکستان اب ان چیزوں کا متحمل نہیں ہو سکتا. پاکستان کو ہم نے آگے لے کے جانا ہے، اور آگے لے جانے کے لیے ہم سب کو مل کے چلنا ہوگا. اور یہ جو تھوڑی سی اممیچور قسم کی جو پالیٹکس کرنے والے جو لوگ ہیں، وہ ان کو بھی جلدی میں سمجھ آ جائے گی کہ یہ جو کر رہے ہیں وہ غلط کام ہے. شامل نہیں ہوں گے، آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ پیپلز پارٹی نے کہا کہ ڈرائیون پہ مارچ میں وہ اس میں شامل نہیں ہوں گے، دھرنا نہیں دیں گے. آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ پیپلز پارٹی نے یہ کہا کہ ہم شامل نہیں ہوں گے تو میں اپریشیٹ کرتا ہوں اور میں اس بات کی قدر کرتا ہوں. اور انشاءاللہ یہی اگر رویہ رہا تو انشاءاللہ پاکستان کی ترقی کا راستہ کو روکنا کسی کے لیے بھی بڑا مشکل ہو جائے گا. اور یہ صاحب جو اپنے آپ کو آئسولیٹ کر رہے ہیں یا اپنے آپ کو اکیلا کر رہے ہیں. بازار ایک گرم ہو گیا، پیچھے طرح طرح کی کہانیاں آ رہی ہیں کہ آپ گئے ہیں، آپ واپس نہیں جائیں گے. پھر کہا گیا کہ کوئی اور وزیر اعظم آ رہا ہے، پھر کہا گیا کہ پتہ نہیں کیا کیا ہونے جا رہا ہے. ان پہ بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ واپسی کیا کوئی یہ بھی کہہ رہا ہے کہ لندن شاید اپنے معاملات کو ٹھیک کرنے گئے. اگر معاملات کو ٹھیک کرنے کے لیے میں یہاں آیا تو مجھے تو پینما جانا چاہیے. تیسری شادی کا مشورہ آپ دیں گے تاکہ ذرا ٹھنڈے ہو جائے. ان سوالوں کا جواب نامین کبھی دیا ہے، اور آپ کو آپ جانتے ہیں کہ جب بھی کبھی کوئی ذاتی معاملہ آتا ہے ہم اپنے سارے کولیگس پہ کہہ دیتے ہیں کہ آپ ذاتی معاملے پہ کسی قسم کی بات نہیں کریں گے. یہ صاحب موجودہ انویسٹمنٹ آ رہی تھی پاکستان میں تھرو چائنا، اور آپ کا بھی ایک امپریشن اچھا بنا ہوا ہے گورنمنٹ میں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس صورتحال کو کیسے کیری کریں گے؟ آپ اس میں بہت کام تیزی کے ساتھ ہو رہا ہے اور مجھے اس بات کی خوشی ہے. اور خوشی ہے کہ اگلے 2 سالوں میں ہم نے وہ کچھ کر لینا ہے انشاءاللہ جس کا یہ تصور بھی نہیں کر سکتے. اور اس پہ کام بڑی تیزی کے ساتھ چل رہا ہے. یہ بجلی کے کارخانے تیزی کے ساتھ تکمیل کے مراحل میں ہیں. ابھی میں نے پرسوں جو پیر کا تھا، میں نے گھر جانا تھا جو سندھ کے اندر جہاں کوئلہ نکل رہا ہے اور جہاں پہ کوئلے پہ مبنی وہاں پاور پلانٹس بنیں گے انشاءاللہ. یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ایسا ہو رہا ہے کہ پاکستان کا اپنا کوئلہ بجلی بنانے کے لیے استعمال کیا جائے گا. یہ پہلے کبھی ایسا نہیں ہوا. تو یہ تو ایک گیم چینجر. اور انشاءاللہ بھی میں جاؤں گا، اللہ کے فضل سے میں گھر بھی جاؤں گا. اور میرے چیف سندھ نے انہوں نے شامل ساتھ ہونا تھا میرے، لیکن انشاءاللہ بہت جلدی 2018 کا الیکشن پھر گورنمنٹ دیکھ رہے ہیں آپ 2018 کے الیکشن میں ہماری جو نظر ہے وہ ان تمام منصوبوں کی تکمیل میں ہے کہ یہ جلدی ہوں اور ملک کے اندر خوشحالی آئے. اور آج کل آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ گیس 100% انڈسٹری پہ جو دی جا رہی ہے.
اور بجلی کی لوڈ شیڈنگ انڈسٹری کے اوپر نہیں لاگو ہو رہی، اور جو ابھی جو 4-5 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ جو گھروں میں ہوتی ہے تو انشاءاللہ یہ 2018 تک یہ بھی بند ہو جائے گی. تو یہ اگر جب بجلی آئے گی چہل پہل ملک میں ہوگی، انڈسٹری چلے گی، روزگار لوگوں کو ملے گا، ایکسپورٹس بڑھیں گی، ہماری پروڈکشن ملک کے اندر بڑھے گی، چیزیں سستی ہوں گی، روزمرہ کے استعمال کی چیزیں سستی ہوں گی. بہت فائدے ہیں، اور اتنا فائدہ ہے کہ جس کا تصور نہیں کیا جا سکتا. ایک وہ حکومتیں جو پاکستان میں بجلی کی قلت پیدا کر کے چلی گئی، ایک یہ حکومت ہے جو اس قلت کو ختم کرنے کے لیے دن رات کام کر رہی ہے. تو بھائی بڑا زمین آسمان کا 2018 کا الیکشن آپ کا ہوگا اگر یہ چیزیں کمپلیٹ ہو جائے. کہا جا رہا ہے اسی وجہ یہ ہے کہ اگر ہم کام کر رہے ہیں ملک کے لیے کر رہے ہیں بھی آپ کو بھی کچھ ہونا چاہیے. آپ کس بات پہ خفا ہیں کہ اگر ایک حکومت کام کر رہی ہے اس کا فائدہ پاکستان کے 20 کروڑ عوام کو پہنچ رہا ہے؟ آپ کو تو خوش ہونا چاہیے، آپ کو تو حکومت کو موقع دینا چاہیے. اور میں آپ کو یاد کراؤں، آپ کی میری اسٹیٹمنٹس آن ریکارڈ ہیں، شاہ صاحب ریکارڈ ہیں، کہ میں نے یہ کہا تھا کہ پیپلز پارٹی کے میں لیڈر آف دی اپوزیشن تھا، یہ 2008 سے لے کے 2013 تک کی بات ہے. میں نے کہا کہ اگر پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ پرفارم کرتی ہے، ڈلیور کرتی ہے، تو میں مکمل طور پہ سپورٹ کروں گا. مجھے ملک کی ترقی چاہیے، مجھے اپنا اقتدار عزیز نہیں ہے، پاکستان کی خوشحالی عزیز ہے. اور اگر یہ پاکستان کو خوشحال بناتے ہیں میں تو یہ، اور اس کی بنا پہ اگلا ٹرم بھی جیتتے ہیں تو اس سے زیادہ خوشحال کون ہو سکتا ہے کہ پاکستان کی ترقی ہو. بہت شکریہ صاحب. یہ بیمار وزیر اعظم تھے. دیکھیں مطلب ہر چیز کو نیگیٹو نہ لیا کریں، آپ بھی بیمار ہیں، آپ بھی شو کر رہے ہیں. اور دوسری بات ہے کہ 6-7 گھنٹے کی فلائٹ ہے، ہو سکتا ہے کہ نیند پوری ہو گئی ہو، اس سے بھی بہت فرق پڑتا ہے. روس میں انہوں نے ریسٹ بھی کیے. اچھا کتنے پیارے سوالات تھے، کتنے پیارے پیارے. یہ پتہ ہے میرا فیوریٹ سوال کیا تھا کہ یہ جو ملک جو ترقی کی راہ پہ جا رہا ہے اس کے سامنے کوئی رکاوٹ تو نہیں آنے والی. یہ 100% پلانٹڈ سوال نہیں ہے، 100% نہیں ہے. یہ سوال تک ہو گیا کہ 2018 کے الیکشن سے آپ کو کیا توقع ہے. یہ مجھے یاد ہے 2-4 رپورٹرز ایسے سوال کرتے ہیں، نیا پرائم منسٹر آتا ہے نا، پرائم منسٹر سے پہلا سوال ہوتا ہے آپ قوم کو بتائیں کہ آپ غربت ختم کریں گے. آپ کون سا پرائم منسٹر ہے جو کہے گا نہیں میری جان میں نہیں ختم کروں گا؟ اگر صحیح بات کرنی تو 2-4 وہ ہوتے ہیں. ایک دفعہ کوئی کھل کے بات کریں کہ غربت نہیں لیکن میں غریبوں کو ختم کر دوں گا. سوالات ایسے تھے، نہیں میاں صاحب اس بال پہ کھیتے، نہیں میاں صاحب میری بال پہ، یہ میں انڈر آرم پھینکتا ہوں. میاں صاحب ویٹ لگائیں آرام سے. بیمار ہے نا، کیا صحیح بات ہے، بیمار ہے نا، مطلب ایسے نہ کریں. اینی وے تو ہم واپس آ جاتے ہیں وفاقی لکی سرکس پہ. اور واپس نہیں دیکھیں سر، یہ ابھی نئی بات کر لیں. ایک پوائنٹ یہ ہے کہ ابھی جو بات کر رہے تھے نا کہ ملک ترقی کی راہ پہ جا رہا ہے، بے شک ہماری سب کی یہی دعا ہے کہ ملک ترقی کی راہ پہ جائے، اور یہ کچھ لوگ ہیں جو مطلب اس کے بیچ میں رکاوٹ بنے ہوئے ہیں. اور جس طرح 2014 کا بھی حوالہ دیا، مجھے پتہ ہے کیا یاد آیا اس سے. ہاں جیسے بات ہو رہی ہے کہ اس ریاست پر حملہ ہو رہا ہے، پیناما لیکس وغیرہ وغیرہ، پاکستان پر حملہ ہو رہا ہے. لوئی دی 14 بادشاہ تھے فرانس کے. ہاں تو ایک دم اسے کسی وزیر نے کہا کہ جی یہ جو آپ نے فیصلہ لیا ہے یہ ریاست کے لیے صحیح نہیں ہوگا. تو اس نے کہا ریاست لیتا سے موا، میں ہی تو ریاست ہوں، میں بھی پاکستان ہوں، تم بھی پاکستان. یار چودھری نثار علی خان بھی جرمنی روانہ ہو رہے ہیں اہلیہ کے علاج کے لیے، اللہ تعالیٰ انہیں شفا دے. میں پتہ ہے بہت مس کروں گا چودھری صاحب کو، اس لیے کہ پھر یہ روزانہ کون پریس کانفرنس کرے گا، کون اچھی باتیں کرے گا. اچھا سر اچھی باتیں. میں حسین صاحب بھی استنبول جا رہے ہیں اسلامی سربراہ کانفرنس میں. یار میرا خیال ہے اسلام آباد میں اب صرف ڈی آئی جی اسلام آباد ہی بچا ہے. نہیں کوئی 2-4 ہیں. عبدالعزیز ہیں. اچھا بات تحقیقات کی ہو رہی تھی. تمام پارٹی تحقیقات پہ کوئی بات نہیں کر رہا. اور پہلے خان صاحب کو بھی سن لیتے ہیں، آج وہ بھی جو ہے نا بڑے گرج برس کے دوبارہ بولے ہیں. انہوں نے بھی جانا ہے لنڈن، جانا انہوں نے فنڈنگ کے لیے تھا، اور زیک گولڈ سمتھ کو ظاہر ہے انہوں نے پیٹ آن دا بیک بھی دینی ہے کہ بھائی لنڈن میئر کے لیے ان کے سالے ہیں، لیکن وہ کہہ کچھ اور رہے ہیں. تو سن لیں کہ بھائی وہ کیوں جا رہے ہیں. ہم کیوں کہہ رہے ہیں کہ ایک سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے نیچے جوڈیشل کمیشن بناؤ، اور کمیشن ایسی بناؤ جس کے اندر
स्पेशलिस्ट हो व्हाइट कॉलर क्राइम पकड़ने के, जो इंशाल्लाह 2 कंपनियां मैं मिल रहा हूं लंदन में जाके जो स्पेशलाइज करती हैं व्हाइट कॉलर क्राइम में। भाई 2 कंपनियां उन्होंने पहले बुक कर ली हैं, और वो कह रहे हैं, नहीं गलत यार, चीफ जस्टिस से कह रहे हैं ना कि चीफ जस्टिस बनाएं और ऐसे लोग हों जो कि व्हाइट कॉलर क्राइम के चूहे पकड़ लेना, मतलब ऐसे अच्छा भाई शनाख्त करने गए हैं ना यार। अच्छा भाई जुडिशियल कमीशन नहीं बन रहा। हाँ, जुडिशियल कमीशन नहीं बन रहा। जुडिशियल कमीशन क्योंकि जजेस चीफ जस्टिस ज़हीर अनवर जमाली ने कहा है, अनवर ज़हीर जमाली साहब ने, कि ये इंतज़ामिया की जिम्मेदारी होती है, बराए करम इंतज़ामिया जो है अपने मामलात खुद तय करे। अब आप समझ गए होंगे नहीं बन रहा। हाँ नहीं, सोमोटो एक्शन। उसके अलावा इमरान खान साहब भी कह रहे हैं कि जी चीफ जस्टिस सरबराही में बनना चाहिए। मेरे खुद नहीं जा रहे अदालत, खुद नहीं जा रहे अदालत में। मैं अभी इससे पहले पिटीशन फाइल करनी होगी। हाँ, पिटीशन फाइल करनी, जो कि बहुत मुश्किल काम है। अच्छा, इतना मुश्किल है कि हमारे से पहले जो महर बुखारी का प्रोग्राम हुआ उसमें आरिफ अलवी ने कहा कि जनाब मैंने एक पिटीशन तैयार कर ली थी, लेकिन पार्टी क़यादत ने इजाज़त नहीं दी। वक्फा ले लो यार। नहीं क्यों? हाँ, क्योंकि न्यूज़ अपडेट का वक्त आ गया सर। न्यूज़ अपडेट भुगत लेते हैं और फिर उसके बाद ऑफशोर जाएंगे अपनी। नहीं हम तो इधर ही, हमारी औकात नहीं है, हम यहीं रहेंगे, इसी प्लेटफॉर्म से बात करेंगे। आप छोटी सी बात। मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि एक जुडिशियल कमीशन की जगह ना अगर एंकर कमीशन बना देना, ये मसला यूँ सॉल्व हो जाएगा। एक साहब है डॉक्टर शवाहिद मसूद करके कुछ जो है ना, तो अगर वो उनकी सरबराही में हो जाए। अभी ब्रेक लेने से पूरी कोशिश है कि वक्फा ना ले, प्लीज ब्रेक ले लें। वेलकम बैक। भारत के ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में पीपल्स लीग फॉर डेमोक्रेसी की चेयरपर्सन महबूबा मुफ्ती खुदा करके 2.5 महीने के सोच विचार के बाद बीजेपी के साथ मखलूत हुकूमत बनाने में कामयाब हुई थी, लेकिन सबसे बड़े चैलेंज का उन्हें 2 दिन से सामना है। कश्मीर में श्रीनगर से लेके कुपवाड़ा तक जुलूस निकल रहे हैं, कर्फ्यू लग चुका है, अब तक 4 अफराद की हलाकत की खबर आ चुकी है। वजह ये थी कि 2 दिन पहले ये इत्तला फैली कि हिंदवाड़ा जो श्रीनगर से 70 किलोमीटर के फासले पे है, वहाँ भारतीय फ़ौज के किसी एहलकार ने एक मकामी लड़की को रेप करने की कोशिश की। उसके बाद नौजवान ज़ाहिर सड़क पे निकल आए, पथराव शुरू हुआ और फायरिंग हुई, जिसके नतीजे में हिंदवाड़ा में 3 अफराद हलाक हो गए। 4 हो गए, आज 4 हो गए हैं, और जो चौथे हैं वो इंडिया की जो अंडर 19 क्रिकेट टीम थी उसके कश्मीरी खिलाड़ी नईम कादिर बट, उनकी भी हलाकत खातून भी है जो अपने बाग में कोई थी, 60-65 साल खातून थी, वो भी हलाक हुई हैं। अच्छा, इसमें बड़ी बात, वो जो बुरी बात है वो ये हुई है कि पुलिस ने डिफेंस में एक वीडियो जारी कर दी लड़की की कि, और उसकी शनाख्त जो है वो सब ने देखी कि कौन लड़की है, तो इस पे भी बड़ी हाहाकार मची हुई है। मतलब इसमें एक थोड़ा सा मैं आपको बताऊं कि इन्हीं में एक 18 साल बैटिंग ऑलराउंडर जो है नईम कादिर बट, जिनकी आपने बात की है, लेकिन उनके लिए मतलब उनकी कुछ तस्वीरें शाया हुई हैं जिसमें उनको क्रिकेट खेलते हुए और इस तरह दिखाया गया कि वो बड़े बडिंग क्रिकेटर थे। बहरहाल, लेकिन कश्मीर में जब हम ये ख्याल करते हैं कि मकबूजा कश्मीर में जो है शायद थम गई है, नहीं वो थम नहीं सकती। उसकी वजह यह है कि ऊपर से जो है पट्टी की जाती है और जो सिम्पटम्स हैं वो जाहिर है कि डीप रूटेड हैं, हिस्टोरिकल हैं, उनके इलाज पे कोई तवज्जो नहीं है। और ये भी तो बात है ना, मुस्तफ़ा साहब अभी बात काट रहा हूँ कि कितनी भारतीय फौज अभी कश्मीर में, अच्छा उसको छोड़े कितनी है, जब एक ऑक्यूपेशन फोर्स होती है तो एक नेचुरल डायनामिक बात है कि पिछले 26 साल से जो जितनी भी फौज है उसे स्पेशल पावर्स एक्ट के तहत लामहदूद इख्तियारात हासिल हैं, अनअकाउंटेबल। उनके जो एक्ट्स हैं वो किसी सिविलियन अदालत में चैलेंज नहीं होते हैं, उनके लिए खुसूसी ट्रिब्यूनल होते हैं। और उसका मैं आपको एक वाक़या सुनाता हूँ कि 2009 में शोपियां डिस्ट्रिक्ट जो है उसमें 2 लड़कियों की लाशें मिली और कहा यही गया है कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने उन्हें रेप किया। एक अदालती कमीशन भी बना था और उसने भी यही गवाही दी कि जी ऐसा ही हुआ है। फिर CBI को ये केस सुपुर्द कर दिया गया, कोई मुलजिम नहीं पकड़ा गया, किसी को सज़ा होना तो दरकिनार है। अच्छा, 2013 में
इंडियन सिक्योरिटी दस्ते जो नॉर्थ ईस्ट की जो रियासतें हैं उनमें और कश्मीर में 70 से ज़ायद FIR सिर्फ रेप के मामले में रजिस्टर हो चुकी हैं, लेकिन चूँकि उन्हें अम्ब्रेला हासिल है स्पेशल पावर्स एक्ट की, इसलिए कोई कुछ नहीं कर सकता है। 2005 में विकीलीक्स के मुताबिक इंटरनेशनल रेड क्रॉस के नुमाइंदों ने दिल्ली में जो अमरीकी सफारत खाना है उसके अहलकारों को बताया कि उन्होंने 1298 कश्मीरी कैदियों से इंटरव्यू किया। 304 ने ये शिकायत की कि उन्हें टॉर्चर में जिनसी तशद्दुद का भी निशाना बनाया गया है, लेकिन जाहिर है कि ये चीज़ भी टेकअप नहीं की जाती और एक तरह से कश्मीर जो है वो एक टैबू की शक्ल इख्तियार करता है इंडियन पॉलिटिक्स में। इसका मतलब ये है कि अब आप प्रो पाकिस्तान सर पॉलिटिक्स छोड़ दें, मीडिया में इंडियन मेन स्ट्रीम मीडिया में एक ही नैरेटिव है कश्मीर के बारे में। मैं आपको एक मिसाल देना हूँ इसकी। जवाहरलाल यूनिवर्सिटी के जो सदर हैं कन्हैया कुमार साहब, उन्होंने पिछले महीने ये कहा कि हम अपनी फ़ौज का बहुत एहतराम करते हैं, लेकिन ये भी हकीकत है कि कश्मीर में रेप के वाक़यात में सिक्योरिटी पर्सनस जो हैं वो मुलव्विस हैं। चलें, उन्होंने एक बात कर दी, उस पर लोगों ने तनकीद की कि ये देशद्रोही है, फलाएं, ठीक है। शेखर गुप्ता साहब ऑफ ऑल द पीपल जो कि इंडिया टुडे के एडिटर रहे हैं, जो इंडियन एक्सप्रेस के एडिटर रहे हैं और अब भी बहुत ही सरकर्दा ज़ाहिर एक रिस्पेक्टेबल नाम है, उन्होंने कहा जी कि कन्हैया साहब अब आप 90s के ज़माने में अभी तक रह रहे हैं, अब अखबार पढ़ना शुरू करें खुदा के वास्ते। वाहिद जो बात भी तो आपकी है ना शेखर साहब, वाहिद उसमें क्या पढ़ेंगे आप? मसला इन जैसे लोग जो हैं, वाहिद जो आवाज़ है इस वक्त डिसेंट की वो है अरुंधति रॉय, इवन बरखा दत्त की भी है। हाँ, एवरी वंस इन अ व्हाइल। लेकिन ये बात सही है कि अगर आप देखें अब ये जो आप साइट कर रहे थे कैरावान मैगजीन, ऑनलाइन मैगजीन, उसमें भी इस पे बड़े तफसील भी लिखा हुआ है। उसके ऊपर एक और आर्टिकल भी है, उसको भी किसी दिन हम डिस्कस करेंगे कि बहुत कम होता है इंडियन मीडिया में कि कोई भी एक हुकूमत की धजिया उड़ा देंगे, रियासत की पॉलिसी को बहुत कम चैलेंज किया जाता है। कोई करता है तो जैसे आपने भी जिक्र किया अरुंधति रॉय का, कभी कभी बरखा दत्त कर लेगी, वो भी हल्का फुल्का, और फिर जो सिविल सोसाइटी कन्हैया कुमार टाइप वो कर लेंगे, लेकिन आखिरकार मीडिया आज सबसे बड़ी हम बात करें भारतीय मीडिया की, जो कश्मीरी मीडिया है। आज मैंने देखा सुबह जो ग्रेटर कश्मीर है उन्होंने बैनर हेडलाइन लगाई सुर्ख रंग की के ब्लड बाथ। तो कश्मीर अंदर जिस हद तक चीजें सीरियस हुई हैं कि जी दोबारा अनरेस्ट, उसकी वजह यह है कि 90s में जो कुछ हुआ वो दबा दिया गया, फिर कश्मीरियों ने भी सब्र कर लिया कोई 8-9 साल की स्ट्रगल के बाद, इस उम्मीद पे कि चले अब बहुत ही ज़्यादा खून खराबा हो गया, मार कुटाई हो गई, अब कुछ हालात बेहतर हो जाएंगे। लेकिन मसला ये है कि जब एक सुकूत आ जाता है तो हर हुकूमत की तरह, हर रियासत की तरह इंडियन रियासत भी ये समझती है कि ये अमन है, ये अमन है। उस ट्रैप में जब आ जाते हैं तो उसके बाद फिर 10-15 साल बाद फिर उड़ जाते हैं लोग कि यार ये क्या हुआ हमारे साथ। ये बिल्कुल एक ऐसे आतिश फिशा की तरह है कि जो किसी वक्त भी फटने के लिए तैयार है, आप जिस हद तक वो करें, लेकिन जिस तरह सिमरिंग टेंशन अंदर हैं, और जाहिर है पहले तो आप कह करके ये कह देते थे कि पाकिस्तान की तरफ से सपोर्ट हो रहा है तो कोई ऐसा मसला नहीं है, अब तो आपने बकौल आपके अपने कि हमने सिक्योर कर लिया है, कुछ भी नहीं हो रहा। तो ये इंडिजिनस एक स्ट्रगल है। अभी एक दो रोज में कुछ फायरिंग कर देंगे, लाइन ऑफ कंट्रोल में कहेंगे कि जी ये देखें ये लोग जा रहे थे और ये लोग कर रहे थे, ये भी डिनाई। कम से कम इसमें ये जरूर होगा कि ये जो बीजेपी का मौजूदा दौर है, जब तक नरेंद्र मोदी वजीर आजम 2018-19 तक, आर्टिकल 370 जिसके तहत कश्मीर को एक आईनी प्रोटेक्शन हासिल है, कम से कम अब उस पर बात नहीं होगी अगले 2-3 साल। वरना ख़तरा ये था कि इसी टेन्योर में बीजेपी वाले इसको ख़त्म करने के और उसको बिल्कुल एक नॉर्मल जो इंडियन सूबा होता है उसका दर्जा देने के चक्कर में थे। लेकिन ये जो अब सुलग रहा है मामला, अल्टीमेटली ये भड़क सकता है। अच्छा, भड़केगा तो एक सीधी रेसिपी है जी, घुस बैठिए सरहद पार आइए। इंडिजीनियस मूवमेंट हमेशा चलती है और जाहिर है कि फिर स्पॉइल होती है, स्पॉइलर जो है वो हर जगह मौजूद हैं। मगर ट्रेजेडी ये है कि इतनी
زیادہ مطلب انڈین اسٹیٹ کو بھی کوئی شوق تو نہیں ہوگا نا کہ اتنا وہ ذلت برداشت کرے. اس کے باوجود آخر میں وہ آنکھوں پہ پٹی باندھ لیتے کہ نہیں صاحب اب تو امن ہو گیا, اب کشمیریوں کی طبیعت صاف. آل از ویل, آل از ویل. ہاں یہی ہے. چلیں اسی بات پر لے لیتے ہیں اور بریک کے بعد واپس پیش. ویلکم بیک. آرمی چیف نے کل گوادر میں خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ پاک چائنا اکنامک کوریڈور کے خلاف بیرونی سازشیں ہو رہی ہیں اور کچھ بھی کرنا پڑے ہم ان سازشوں کو ناکام بنا دیں گے. اس دوران یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ جو قلات کا علاقہ ہے, جوہان اور مستون کا علاقہ ہے, رسل پنگی, اگر میں درست نام لے رہا ہوں, اصل پنگی جو بھی, وہاں سیکیورٹی آپریشن مسلسل جاری ہے. وزیر داخلہ جو ہیں سرفراز بگٹی, انہوں نے کہا ہے 24 گھنٹے پہلے تک انہوں نے کہا تھا کہ کوئی 34 دہشت گرد ہلاک ہوئے ہیں. سول ہاسپٹل کوئٹہ میں 2 روز کے اندر جوہان سے 27 لاشیں لائی گئیں, اس میں کچھ معمر لوگ بھی تھے, بچوں کی لاشیں بھی تھیں. اسپتالی ذرائع کا کہنا ہے, یہ بی بی سی کی رپورٹ ہے, کہ اکثر کے جو قریبی رشتہ دار ہیں وہ خوفزدہ ہیں, وہ شناخت کے لیے آ نہیں رہے, تو ہوتا ہی ہے کہ مجبوراً پھر انہیں لاوارث قرار دے کے دفن کرنا پڑتا ہے. اس دوران جو انسانی حقوق کمیشن کی چیئر پرسن ہیں میڈم زہرہ یوسف, انہوں نے کل ایک بیان جاری کیا اور انہوں نے جو سول کلنگز ہیں ان میں کہا کہ ضرورت سے زیادہ اندھا دھند طاقت استعمال نہ کی جائے, سویلینز کو پروٹیکشن دی جائے. اور انہوں نے اس بات پہ افسوس کا اظہار کیا کہ ہم اس لیے ویریفیکیشن نہیں کر سکتے, تصدیق نہیں کر سکتے کہ انسانی حقوق کے کارکنوں کو اندرون بلوچستان جانے کی اجازت نہیں ہے. اچھا, بالکل یہی جو شکایت ہے مسلسل قومی میڈیا بھی کرتا ہے کہ جی ان کے جو وہاں کے مقامی جو رپورٹر ہیں وہ بھی ایک خاص حد سے باہر نہیں جا سکتے, ایکسیس نہیں ہے, لہٰذا وہاں امن ہے, جھڑپیں ہو رہی ہیں, کون مر رہا ہے اور اس میں تعداد کس کی کتنی ہے, اندازے تو لگائے جا سکتے ہیں, لیکن صحیح جو سرکاری میڈیا ریلیز آئی تھی اس میں یہ کہا گیا تھا کہ یہ بی ایل اے جو کالعدم ہے یونائٹڈ بلوچ آرمی, نہیں وہ تو سرکاری میڈیا تو ہے, لیکن مسئلہ ہے کہ آزاد ذرائع کا چونکہ وجود ہی نہیں ہے, لہٰذا ایک ہی جو ہے کہ پریس ریلیز یہ ایسے ہی دیکھیں, فاٹا میں بھی یہی ہے نا, ایکسیسیبلٹی نہیں ہے میڈیا کو, تو وہاں پر بھی ایک بہت بڑا کویسچن اور میڈیا ہمیشہ سے ریز کرتا رہا ہے کہ آپ امبیڈڈ جرنلزم ظاہر ہے پوری دنیا میں ہو رہی ہے, اس سے کوئی چیز سامنے نہیں آتی, اور جو ساری ریالٹی ہے لوگ مر رہے ہیں. آج بھی میں انڈیپینڈنٹ میں ایک بڑا زبردست آرٹیکل آیا کل لسٹ کے اوپر جو لیکن وہ یہ کہ ڈرون اٹیکس میں جو لوگ مرے ہیں. میرا مسئلہ ہے کہ جب ریاست یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ جی ہم نے اس علاقے کو کلیئر کر دیا ہے یا قابو پا لیا یا نسبتاً امن ہے, تو بھائی پھر ویریفیکیشن کے لیے جو ہیومن رائٹس کے آپ ہی کے پاکستانی شہری ہیں یا جو جرنلسٹ ہیں وہ آپ ہی کے پاکستانی شہری ہیں, چلیں غیر ملکیوں کو نہ جانے دیں, آپ ان کو تو جانے دیں نا, کہ آپ جا کے خود دیکھ لیں. وہ یا تو ہیلی کاپٹر میں بیٹھ کے لے جائے جاتے ہیں, اکیلے جانے کا سوال نہیں, یا پھر اگر وہ بضد ہو جانے کے لیے تو کہا جاتا ہے جی ٹھیک ہے آپ اپنی ذمہ داری پہ چلے جائیں. اس کا مطلب آپ کو پتہ ہے کیا ہو رہا ہے. لیکن ریالٹی یہ بھی ہے کہ آپ نے دیکھا تھا کہ کچھ ماہ پہلے بہت باتیں ہو رہی تھی ریکنسیلیشن اور ہم ٹیبل پر لائیں گے اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ. وہ کس حد تک کامیاب ہوئی, اگر یہ کوششیں اب تک چل رہی ہیں مجھے علم نہیں ہے, بالکل جیسے کہ ہمیں کوئی علم نہیں ہے کہ وہاں پہ کیا ہو رہا ہے. لگ ایسا رہا ہے کہ اب ایک ڈیسیجن لی گئی ہے کہ کچھ گروپس ہیں جن کے ساتھ آپ ریکنسائل نہیں کر سکتے, اور بے شک یہ جو باتیں کی جاتی ہیں کہ فورن انوالومنٹ ہے, بہت ریجنل پاورز ہیں جو ہرگز نہیں چاہیں گی کہ سی پیک بنے. اب یہ صحیح ہے یا غلط ہے یہ میں بات نہیں کر رہا, کہ میرا ایک ڈیسیجن لی گئی ہے کہ کسی بھی صورت میں ہم نے اس ایریا کو سیکیور کرنا ہے وٹ ایور دا کاسٹ. اور یہ انفارچونیٹلی ایک ویکیوم میں ہی سلیکٹ. اب اس میں بھی ایک انفارچونیٹ ڈاؤن سائیڈ ہے کہ مسٹرسٹ ہے نا, مسٹرسٹ ہے میڈیا پہ آپ ٹرسٹ کرنے کو تیار نہیں ہو, میڈیا کو ایکسیس دینے کو تیار نہیں ہو, تو یار اوپر نہیں ٹرسٹ کرتے ہیں. نہیں مطلب یہ کہ کچھ بھی کرنا پڑے ہم سڑک نکلے گی. Basic. That is the bottom line. Whether it is right, whether it is wrong,
وہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے اینڈ آئی ڈونٹ تھنک اٹس رائٹ. لیکن ہمیں یہ ضرور دیکھنا چاہیے کہ ٹرانسپیرنسی سے چیزیں بہتر ہوتی ہیں, چھپانے سے غلط فہمیاں بھی بڑھتی ہیں, چھپانے سے مس رپورٹنگ بھی ہوتی ہے, چھپانے سے اور جو ہے نا اپنی جگہ. مجھے ایک اور چیز سے خطرہ ہے, بتائیں. مجھے اس چیز سے خطرہ ہے نا کہ کیونکہ اگین ہمیں نہیں پتا کہ کون ہو سکتا ہے کہ سارے ملٹنٹس مر رہے ہیں اور ظاہر ہے سویلین بھی مرتے ہیں اس طرح کی آپریشن میں. ریشیو ہو سکتا ہے کہ زیادہ مر رہے ہو سکتا ہے, ہمیں نہیں, اگین ہمیں نہیں پتا. مجھے جو خطرہ یہ ہے نا کہ پیس بٹ ایٹ واٹ کاسٹ. اگین آپ ایک ٹیمپرری پیس بائی کر سکتے ہیں ملٹری فورس سے یا آپریشنل فورس سے, لانگ ٹرم میں اس کا کیا ایفیکٹ ہوگا یہ ہم. لیکن بھائی جان جہاں اکنامک سٹیکس بہت زیادہ ہائی ہونا تو دین یو ڈونٹ کیئر, وہاں پھر اس طرح کی چیزوں یہی, اور میں یہی کہہ رہا ہوں نا کہ سر ریئلسٹکلی یہی ہے اور یہی ہوتا ہے. امریکہ میں ریڈ انڈینز کا جو ہوا تھا, آپ کو تاریخ میں اس طرح کی ہزاروں ایگزامپل مل جائیں گے. ہم اگر وہ صرف دہرانے لگ جائیں تو 2 شوز کا مال نکل آئے گا. ہمیں بندہ نہیں زمین چاہیے, ہمیں منزل نہیں رہنما چاہیے. ہوتا ہے بھائی. آف شور والی باتیں کر رہے ہیں آپ. اور ناظرین اس وقت پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے, کل دوبارہ اسی وقت حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.